الحمدللہ ثم الحمدللہ جو یہ رمضان گزرا ہے بہت خوش نصیب ہے وہ لوگ جنہوں نے اس رمضان کو پایا ہے بہت خوش نصیب ہے وہ لوگ جن لوگوں نے اس رمضان المبارک میں اپنے گناہوں کی مغفرت کی اور بہت ہیں وہ خوش نصیب لوگ جنہوں نے یتیموں اور مسکینوں اور غربا اور فقیروں کو اس رمضان المبارک میں دھیان دیا ہے اور میری میسیج یہ ہیں تمام عوام الناس سے تمام لوگوں سے مسکینوں اور غربا اور فقیروں پہ ہمیشہ نظر رکھیں ان کی قدر کریں اور اپنے بستی میں جتنے بھی غربا ہوں گے فقرا ہوں گے ان کی قدر کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی قول ہے کہ ہمارا دین یہ آگے پہنچائے اور اس دین کے ہمیشہ کے لیے قدر کی جائے اور میری طرف سے پورے عوام الناس کو دل کی گہرائی عمیق سے عید مبارک میں اپنی طرف سے اور مرکزی اوقاف اسلامی پلوامہ کی طرف سے تمام اہل اسلام کو خاص طور پر قصبے پلوامہ کے مسلمانوں کو دل سے عید مبارک پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں یہ عید ہمارے لیے خوشی مسرت اور پیغام امن کا لائے اور تمام عالمی دنیا میں جہاں جہاں بھی مسلمانوں نے روزے رکھے نماز ادا کی تراویح پڑھی دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں وہ دعائیں قبول ہو جائے ہمیں نیک اور اچھا راستہ دکھائے ہمیں غریبوں اور محتاجوں کے خدمت کرنے کا موقع عطا فرمائے آمین یہ